أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على رسول الله وآله آل الله، واللعن على أعدائهم أعداء الله. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: حسين مني وأنا من الحسين، أحب الله من أحب حسينا. إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. میں نے جس حدیث مبارک کی تلاوت کی، جن حدیثوں کی تلاوت کی ہے، اس مجمع میں شاید ہی کوئی ایسا ہو کہ جو یہ کہے کہ ارے کیا نئی حدیث پڑھ دی، سب کیا غضب کی حدیث تھی، سب کو رٹی ہوئی ہے اور ہر جگہ مل جائے گی. ارشاد ہوا، فرمایا حسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. احب اللہ من احب حسینا، اللہ اس سے محبت کرتا ہے جو حسین سے محبت کرتے ہیں. یا بعض بزرگوں کے بقول کہ یہ جملہ جملہ خبریہ نہیں ہے، جملہ جملہ انشائیہ ہے. اگر انشائیہ ہے تو بھی دعا کے معنی میں ہوں گے، اور دعا کے معنی میں ہوں گے تو سیدھا ترجمہ یہ ہے: حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. احب اللہ من احب حسینا، اللہ اس سے محبت کر جو حسین سے محبت کرے. دنیا میں کسی کی دعا قبول ہو یا نہ ہو، کسی میں دم ہے یہ کہنے کا کہ معاذ اللہ رسول اللہ کی دعا قبول نہیں ہوگی؟ جبکہ قرآن کہتا ساری دنیا کی دعا قبول ہوگی. پیغمبر وَلَوْ أَنَّهُمْ اِذَّلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاؤُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. جن لوگوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پر ظلم کیا تھا، ہمارے پیغمبر اگر وہ آپ کے پاس آ جاتے اور آپ کے پاس آن کر کے وہ استغفار کرتے، مگر ان کا اپنا استغفار، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. واستغفر لهم الرسول، ساتھ ساتھ ہما پیغمبر بھی ان کے لیے ہاتھ اٹھا دیتا. لوجد اللہ تواب رحیم. تو تم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کتنا زبردست توبہ قبول کرنے والا ہے، خدا کس قدر رحم کرنے والا. تو ساری دنیا کی دعا قبول ہو پیغمبر کے ذریعے سے، خود پیغمبر کی دعا قبول نہیں ہوگی. اور پیغمبر کی دعا کیا؟ خدا اس سے محبت کر جو حسین سے محبت کرے. مطلب پیغمبر نے نسخہ دے دیا، معشوق خدا بننا چاہتے ہو عاشق حسین بن جاؤ، محبوب الہی بننا چاہتے ہو محب حسین بن جاؤ. ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجا، حسین ہدایت کا چراغ ہے، نجات کی کشتی ہے. مطلب ہدایت چاہیے تو حسین کے پاس آؤ، نجات چاہیے تو حسین کے پاس آؤ. نہ بغیر حسین کے ہدایت مل سکتی ہے، نہ بغیر حسین کے نجات مل سکتی ہے. جس کے لیے سجدے کو طول دیا گیا، جس کے لیے خطبے کو منقطع کیا گیا، اس کا نام ہے حسین. وہ حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کربلا کے میدان میں شہید کیے گئے. وجہ سبب، یزید کی بیعت سے انکار کر دیا. انکار کیوں کیا؟ اصل جو مقصد ہے، میں اسی طرح دھیرے سے آ جاتا ہوں جلدی سے. خود امام حسین علیہ السلام نے جو اپنا مقصد بیان کیا ہے کہ کیا تم لوگ نہیں دیکھ رہے ہو، لوگوں کو نیکیوں کا حکم نہیں دیا جا رہا ہے، برائیوں سے منع نہیں کیا جا رہا ہے، میں اس لیے نکلا ہوں کہ ان آمر بالمعروف وانہا عن المنکر، تاکہ لوگوں کو نیکیوں کا حکم دوں، برائیوں سے بھلے منع کروں، روکوں. انی خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی، میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ اپنے نانا کے امت میں اصلاح کر سکوں. تو حسین چاہتے کیا تھے؟ ہم ٹھیک ہو جائیں، ہم سدھر جائیں. پیغمبر نے کہا اگر چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرو، حسین سے محبت کرو. محبت کا تقاضا کیا ہے؟ محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کے ابروؤں کے اشارے پر چلتا ہے.
اس کی مرضی کے خلاف. یہ دنیاوی عشق کا حال معلوم ہے آپ کو؟ صلوات ہے محمد, سنیے اس کو. دنیاوی عشق جس کی کوئی اوقات نہیں ہے, جس کی کوئی, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا خدا اپنے بندوں سے تو کتنی محبت کرتا ہے, حضرت احدیت کا جواب آیا کہ کل فلا جگہ چلے جانا, ایک گھٹنا گھٹنے والی ہے, اس کو آپ کو صرف واچ کرنا ہے, بولنا نہیں ہے. موسیٰ علیہ السلام گئے, یہ موضوع سے ہٹ کے لیکن یہ زینہ ہے اگلے فقرے کے لیے. دیکھا ایک لڑکا اپنی ماں کا ہاتھ باندھے ہوئے کھینچتا ہوا لے کے آ رہا ہے. بہرحال کتاب میں نہیں ہے لیکن غصہ تو آیا ہوگا حضرت موسیٰ کو, نہیں آیا جلال آنا جی بدتمیز کہیں کہ ماں کے ساتھ ایسی حرکت. لیکن اب وہ چونکہ ان کو آرڈر یہ ہے کہ آپ کو صرف واچ کرنا, دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد اس نے کیا کیا, چاقو نکالا, غور کر رہے ہیں, دونوں آنکھیں ماں کی نکال لیں. کتنی اذیت ہوگی, کتنی تکلیف ہوگی اس کے. یہ ایک پہاڑی علاقہ تھا, جانتے ہوا کیوں, بیچ میں چھوڑ دیں گے ذرا خراب لگے گا, اس کو پورا کر دیتا ہوں بعد میں واپس آتا ہوں. یہ ہوا کیوں, اصل میں اس لڑکے کو, کمبخت کو عشق ہو گیا تھا. سنیے آپ, کیا ہو گیا تھا عشق. اس لڑکے نے کہا میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گا, میرا مہر تمہاری ماں کی آنکھیں. عشق میں یہ اتنے پاگل ہو گئے, دیوانہ ہو گیا یہ, سمجھے اب چند دنوں کے لیے ماں کی آنکھ نکال لی. اس کے بعد وہ چڑھنے لگا, تو ایک تو دل ماں کا ہے, اس کو یوں بھی احساس ہوگا درد ہے تکلیف ہے, کوئی لڑکھڑایا کچھ کیا, آواز کچھ محسوس ہوا. تو وہ تاریخ کہتی ہے کہ وہ جو ماں ابھی تازہ تازہ اس کی آنکھ نکالی ہے, جیسے ہی اس نے کچھ آواز سنی ہے لڑکھڑاتے محسوس کیا, ارے بیٹا دیکھو سنبھل کے, کون ہے ماں, واپس آ گیا. اللہ نے کہا موسیٰ سمجھے, ایک حصہ دنیا میں رحمت اتاری ہے اور اس کا زیادہ حصہ ماں کے پاس ہے, اس کا حال تو یہ ہے جس خدا کے پاس کل رحمت ہو اس کو اپنے بندوں سے کتنا پیار ہوگا. تو یہ تو میں نے پورا کر دیا. اصل کہنا کیا تھا کہ عشق دنیاوی کہاں لے جاتا ہے, ایک سے ماں کی آنکھیں نکال لی, مطلب عشق کی خصوصیت ہی یہ ہے کہ جس سے عشق ہے نا پھر اسی مرضی خلاف نہیں جاتا آدمی. اگر واقعی ہم حسین کے عاشق ہیں, ہم یہاں لائے ہیں, اگر ہم واقعی حسین کے محب ہیں, پگڑی لگانے سے کوئی محب یا ذاکر تو نہیں ہوتا, قبا پہننے سے کوئی عاشق نہیں ہوتا, ممبر پر واہ واہ کروا لے کے نعرے حیدری لگوا لینے سے آپ بہت بڑے آیت اللہ مسیح حسن صاحب نہیں ہو جائیں گے. آپ کے اندر وہ جذبات ہیں کہ نہیں ہے کہ میں وہ کروں گا جو میرا امام چاہتا ہے, جو میرا معشوق چاہتا ہے, جو میرا محبوب چاہتا ہے. کیا کیا ہے حسین نے, پھر وہی بات وقت نہیں ہے, کیا کیا ہے, کم از کم ایک بات پر ہم عمل کر لیں امام کے, ہو گئے تو کہا جا سکتا کہ ہم عاشق ہیں. ایک چیز سناتا ہوں بس, اور ایک ابھی تازہ واقعہ ہوا ہے, آپ لوگ جانتے ہوں گے, ٹی وی پر بھی آیا, اس پر توجہ دلانا آپ جیسے لوگوں کو, بارہ بنکی کا واقعہ ہے, اس پر بھی غور کیجیے. واقعہ اگر ہم عاشق ہیں ہماری ذمہ داری کیا ہے. میں خدا نخواستہ اس حسین ڈے کو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, ہونا چاہیے کسی اور کام کے لیے کہ کہنا کہ یہ بھی ہو, اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ نہ ہو, غلط میسج نہ جائے ہمارے, بہت اچھی چیز ہے. میں نے ان کے سارے مقاصد پڑھ ڈالے, ان کی جو وہ کتاب چھپی ہے نا, سارے مقاصد پڑھ ڈالے میں نے, بہت اچھا لگا. دل چاہ کے کوئی مل جائے تو اس سے کوئی ایک یہ بڑھا لیجئے, بہت ضرورت ہے, اس پر آ رہا ہوں. ایک آدمی مدینے میں مل گیا حضرت سید الشہداء سلام اللہ علیہ کو, اس نے ہاتھ پھیلایا, ضرورت رہی ہوگی مانگا, امام کے پاس نہیں تھا, لے کے آئے گھر اس کو, ناسخ التواریخ میں قصہ ہے, امام لے کے آئے اس کو گھر, جو کچھ عطا فرمانا چاہتے تھے, جو کچھ دیا, وہ یہ ابا ہے نا اس میں حضرت نے رکھا لپیٹا, باہر نہیں آئے. ہم عاشق ہیں, باہر نہیں آئے, دروازے کے پیچھے سے حضرت نے ہاتھ نکالا, فرمایا بھیا لو. اچھا پہلے ہم اپنے پہچانے, ہم کیا کرتے, لکھنؤ ٹرین کبھی پھنسے ہیں آپ, 20-25 منٹ تو یوں ہی اسٹاپ پہ جائے,
کبھی کبھی جو ہے وہ کچھ گڑبڑ ہو جاتی, گھنٹے بھر لگ جاتے ہیں. لڑکے ہیں بھیک مانگتے ہیں, دیکھا ہوگا لڑکے آتے ہیں, ایک روپے دو روپے نکال کے دیا آپ نے, اتفاق سے آدھا گھنٹہ ٹرین آپ کی اور ڈیلے ہو گئی, وہ بےچارا بھول گیا کہ چچا سے مانگ چکے ہیں. ہوتا ہے نہیں ہوتا, وہ گھوم کے پھرا, ابھی تو دیا تم کو, دماغ خراب ہے. دو روپے دیتے ہیں, انداز ہمارا یہ ہے, جو ہمارا محبوب ہے اس کا انداز کیا ہے, جو ہمارا معشوق ہے اس کا ہمارا انداز کیا ہے, ہم کو کیا کرنا چاہیے. امام نے جو کچھ عطا کرنا چاہتے تھے ابا میں لپیٹا, باہر نہیں آئے, دروازے کے پیچھے سے ہاتھ نکالا, فرمایا بھائی لو جاؤ, مجھے شرم آتی ہے کہ اتنا کم لے کے کیا سامنے آؤں. سمجھ میں آیا؟ رونے لگا. امام حسین علیہ السلام نے کہا بھیا میں نے پہلے ہی معذرت کر لی ہے, میرے پاس اس سے زیادہ نہیں تھا, قصاب میں کم کی وجہ سے نہیں رو رہا ہوں, میں یہ سوچ کے لو رہا ہوں کہ کیا اتنا کریم ہاتھ, اتنا بڑا ہاتھ, یہ بھی کبھی مٹی کے نیچے جا سکتا ہے. حسین کون ہے جو دیتے ہیں اپنی شکل سامنے نہیں لاتے؟ غیرت آتی اتنا. ہم کس طرح غربا کی مدد کرتے ہیں, ہم کس طرح فقرا کی مدد کرتے ہیں؟ امام راوی کہتا میں نے دیکھا آدھی رات کا وقت تھا, ایک آدمی گٹری لیے چلا جا رہا, وہ کھل گئی, کیا ہوا, بکھر گئے. اور وہ آدمی رات میں اس کو سمے اللہ مرد دے لے یا رد دے لے, دیکھا چھٹے امام, امام صادق علیہ السلام, اے کیا ہے روٹیاں, میں نے سب اکٹھا کرنے میں امام کی مدد کی, گٹھر تیار ہوا. میں نے کہا آقا کہاں لے چلنا ہے, فرمائیے. فرمایا جی نہیں, قوم کی خدمت کا ہم لوگوں کا حال معلوم ہے, یہاں سے بمبئی جائیے اٹیچی لے کے اترے ٹرین سے, اگر دو منٹ لیٹ ہو جائے نا, اپنے نفس سے پوچھے آ رہا آدمی, عجیب لوگ ہیں یہاں کے, اٹیچی اٹھانے والا کوئی نہیں ہے, کیوں مزاج ہمارا آپ کا یہ ہے کہ نہیں ہے؟ دعویٰ یہ کہ وسیع حسن صاحب بڑے پکے مولائی ہیں صاحب, وسیع حسن صاحب کیا مجلس پڑھتے ہیں؟ ابھی مجلس پڑھتے کرتے کیا ہیں؟ مگر یہ ہے کہاں لے چلنا ہے آقا, میں لے چلتا. کہ جی نہیں, قوم کی خدمت کا زیادہ حق مجھ کو ہے. امام نے وہ روٹیوں گٹھر اٹھایا لے کے آئے جہاں فقرا سو رہے تھے, تکیہ اٹھا کے ایسا آہستہ آہستہ ان کے تکیے کے نیچے روٹیاں رکھی ہے کہ کسی کی آنکھ کھلنے نہ پائے. اہل بیت کا مزاج یہ ہے. ہم اگر واقعی عاشق حسین ہیں, ہم اگر واقعی محب اہل بیت ہیں, تو ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ جس منزل پر ہیں, جس جگہ پر ہیں. ایک قصہ اور سنیے, ختم ہوا, 25 منٹ آپ کا ہو گیا. صلوات بر محمد. راوی کا نام ہے حسین ابن علی. کیا نام ہے؟ حسین ابن علی. روایت کہتی ہے کہ خیرکم من اطعم الطعام وافش السلام وصلى والناس نیام. سب سے بڑھیا آدمی وہ ہے تم میں جو کھانا کھلاتا ہو. پرانے زمانے میں جو قافلے چلتے تھے اونٹ سے, اس سے اس سے, تو دو دو مہینہ لگ جاتا تھا سفر میں, 10 لوگ ہیں 20 لوگ ہیں 50 لوگ ہیں, تو راستے میں کہیں رکیں گے کھانا پک. تو حسین بھائی پیسے والے آدمی تھے, اللہ نے نوازا تھا, جہاں قافلہ رکتا تھا حسین بھائی دمبا زبا کرتے تھے, پک رہا ہے بریانی تیار ہو رہی ہے کھایا. حج سے جب واپس آئے, خود حسین ناطل واپس آئے, چھٹے امام کی بارگاہ پہنچے, امام نے اپنے الفاظ مفہوم روایت عرض کرا, پہنچے یہاں, آئیے آئیے آئیے, بڑے بکرے کٹے ہیں راستے میں. کیا مطلب ہوا اس کا؟ اعتراض ہے نا, تو آپ کتاب پڑھ کر کے لہجہ کیسے سمجھ لیں گے؟ کہہ دیا اعتراض ہے. میں نے کہا جو حسین کا جواب ہے اس سے لہجہ سمجھ میں آیا کہ اعتراض تھا. حسین نے کہا ماں عرب تو الا اللہ, مولا میرا مطلب نام و نمود دکھاوا نہیں تھا, ماں عرب تو الا اللہ, خدا کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے. حسین صحیح کہہ رہے تھے, اگر غلط کہتے ہوتے تو امام ٹوک دیتے, چھوٹ بولتا سب تمہارے دکھاوے کے چکر تھا, ان کا کیا تکلف ہے. امام نے نہیں کہا غلط کہہ رہا, اس کا مطلب حسین نے راستے بھر جو بکرا کھلایا ہے حاجیوں کو وہ اللہ کے لیے تھا. اس کے باوجود امام کو اعتراض ہے, کیونکہ بڑے بکرے کٹے راستے میں, ماں عرب تو الا اللہ. پھر اب امام نے اعتراض کیوں کیا؟ فرمایا حسین تم نے یہ نہیں سوچا کہ اس قافلے میں اور بھی مسافر ہیں جن کا دل چاہتا ہے تمہاری طرح
کہ وہ بھی لوگوں کو کھلائیں مگر ان کی اوقات نہیں ہے. تم بار بار یہ کر رہے ہو جس کے نتیجے میں وہ اپنے اندر کمپلیکس محسوس کر رہے ہیں. آپ غور کر رہے ہیں تو وہ نیکی بھی کلبل ہو جائے گی جس کی وجہ سے دوسرا اپنی اہانت محسوس کر لے. اس کا کیا مطلب ہوگا؟ میری سمجھ میں ایک ہی بات ہے, شاید یہ ہو کہ بھیا 99 روپے آپ خرچ کر دیتے, جس کو ثواب دینا ہے اس کو پتا ہے کہ پیسہ کس کا ہے. آپ قافلے میں اعلان کر دیجئے کہ بھیا راستے بھر بریانی پکے کہ جو شامل ہونا شامل ہو جائے. کوئی 8 آنا دیتا, کوئی 4 آنا دیتا, کوئی 1 روپیہ دیتا, بقیہ 90 روپے آپ ملا دیتے. جس کو ثواب دینا اس کو پتا ہوتا, پبلک کو احساس توہین بھی نہ ہوتی, ہمارا بھی پیسہ لگا, ہمارا بھی پیسہ لگا. شریعت یہاں لے جاتی ہے, دین یہاں لے جاتا ہے. سمجھ گیا؟ دین سمجھنے کی ضرورت ہے. خدا ہم سب کو, وہ بھی فقرہ کہا نا صفدر بھائی نے, بڑی اچھی بات, یہ معمولی احسان خدا کا نہیں ہے کہ اس نے ہم کو آپ کو ایسے گھر میں پیدا کر دیا کہ اہل بیت مل گئے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ کرم ہے, لیکن خدا تجھے واسطہ ہے اسی حسین کا, ہم کو حسین کی راہ پر چلنے کی توفیق کرامت ہے. ایک بات دوسری ایک سیکنڈ کی ہے جو میں گزارش کرنا چاہتا ہوں. دل کا درد ہے, خود اپنی اوقات نہیں ہے ورنہ کر ڈالتے. صحیح بات, بچے ہیں, کون جانتا ہے کس شیخ سے ملاقات ہے, لیکن یہ درد ہے. آپ نے پڑھا ابھی نہیں, ٹی وی پہ دیکھا ہوگا آپ نے, بارہ بنکی کا واقعہ. لڑکی جاتی ہے اسکول میں, 7th کی بات ہے, 6th یا 7th, آیا ہے بی پی نیوز میں آیا ہے, اسکارف چھین لیا گیا, بیچارہ کیا کرے. اور باقاعدہ لکھت دیا گیا ہے کہ اگر آپ ہمارے اسکول کے رول اور ریگولیشنز فالو نہیں کر سکتے تو جائیے کسی اسلامی اسکول میں ایڈمیشن کرا دیجئے, ہمارے کاموں میں بادھا مت ڈالیے. کیا ہے کہ ہماری قوم میں ایسے افراد نہیں ہیں کہ جو ایک انٹر کالج چلا سکے شہر میں. میرے بھائیو یہ درد ہے, بہت سخت مصیبت ہے. کل کو آپ کی بچیاں, میں بچوں کے اسکول کے لیے, بچیوں کے اسکول جس کی اوقات ہے, آپ جو جتنے اللہ نے جن کو نواز, میں نے کہا میری اوقات ہوتی اب تک کر چکا ہوتا میں, لیکن فریاد کر سکتا ہوں کہ جو لوگ یہ کر سکتے ہیں اور جگہوں پر پیسے لگانے کے بجائے, لکھنؤ ہے, بارہ بنکی ہے, جہاں جہاں ممکن. میں ابھی گیا بھوپال میں, آخر آنکھ سے آنسو آ گئے. 4-5 منزلہ اس بندے خدا نے بنایا, کہنے لگا مولوی صاحب 2 شفٹ چلاتا ہوں, نام بھول رہا ہوں میں, اسی میں ہے ٹی وی میں بھی بھوپال, اس میں اردو ڈی ڈی میں, صبح سے 8 بجے سے لے کر کے 1 بجے تک لڑکوں کا چلتا ہے, 1 بجے کے بعد شام 5 بجے تک, 6 بجے تک لڑکیوں کا چلاتا ہے. پتہ نہیں کیا ہزار بچیاں ہیں, اس پر غور کیجیے آپ. میں نے جو بات کہی تھی کہ ان کا میں نے سارے اغراض و مقاصد دیکھے, کہ کوئی ذمہ دار ملے گا تو اس سے درخواست کروں گا کہ بھیا سارے اغراض و مقاصد, 17 مقاصد ہیں, 17 میں 18واں نہیں, پہلے نمبر پہ اس کو لکھ لیجئے کہ جہاں جہاں امکان ہو افراد مل جائیں, تعاون مل جائے, گرلز کالج کھولنا آپ کی سخت ضرورت ہے. آج ایک بارہ بنکی سے آپ کی بچی نکالی گئی ہے, ہر شہر میں یہی ہوگا اگر ہم بیدار نہیں ہوئے تو. بس خدا ہم سب کو توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا